بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بچوں کو ناہن مت کھانے دو کہ یہ انسان کی یادداشت کمزور کرتی ہیں اور بچوں میں بھولنے کی عادت پیدا ہو جاتی ہے۔ اگر نیند نہیں آ رہی تو کوئی کتاب پڑھنے لگ جائیں، اس سے آپ کی آنکھیں تھک جائیں گی اور نیند خوب آئے گی۔ نہار منہ روزانہ نیم گرم پانی پی لو، آپ کا معدہ تندرست رہے گا۔ معدے کی تیزابیت کا مسئلہ ہو تو دہی کا استعمال بغیر چینی کے روزانہ کریں۔ سونف والا دودھ پیو، رنگ اس سے گورا ہو جائے گا۔ رات کو زیادہ چاولوں کا استعمال ترک کر دیں، آپ کو نیند نہ آنے کی بیماری نہیں لگے گی۔ اگر آپ کو نیند نہ آنے کا مسئلہ ہو تو نیم گرم دودھ کو اپنی آنکھوں پر مسل دو، نیند جلدی آ جائے گی۔ آدھے سر کے درد کا مسئلہ ہو تو جوس کا زیادہ سے زیادہ استعمال کرو۔ چہرے کا میک اپ اتارنے کے لیے کچے دودھ کا استعمال کریں۔ پیٹ کی گیس اور قبض وغیرہ میں گنے کا رس بہت فائدہ مند ہے۔ جن کو کھانے کے بعد کھٹی ڈکاریں آتی ہوں، بد ہضمی ہو جاتی ہو اور سینے میں جلن رہتی ہو، تو پیاز کاٹ کر اس پر لیموں نچوڑ کر دوپہر کے کھانے کے ساتھ روزانہ کھا لیں، آپ کا ہاضمہ بہترین ہو جائے گا۔ آنکھوں میں درد ہو یا نظر کمزور ہو جائے، جن کو کھانے کے بعد کھٹی ڈکاریں آتی ہوں، بد ہضمی ہو جاتی ہو اور سینے میں جلن رہتی ہو، تو پیاز کاٹ کر اس پر لیموں نچوڑ کر دوپہر کے کھانے کے ساتھ روزانہ کھا لیں، آپ کا ہاضمہ بہترین ہو جائے گا۔ اگر آپ کے منہ سے بدبو آتی ہو تو جامن کا استعمال شروع کر دیں۔ کھڑے ہو کر پیشاب مت کیا کرو، اس سے دماغ کمزور ہونے کا خدشہ ہوتا ہے۔ دودھ جلیبی پٹھوں کے کھچاؤ کو کم کرنے میں مدد کرتی ہے اور ذہنی سکون دیتی ہے۔ گیلے سر پر ملتانی مٹی لگانے سے بال سفید نہیں ہوں گے۔ منہ کے چھالے دور کرنے ہیں تو خشک دھنیا چوستے رہا کرو۔ مچھلی کا تیل سر پر لگانے سے بال گھنے اور لمبے ہو جاتے ہیں۔ کدو دماغ کی صلاحیت میں اضافہ کرتا ہے اور دل کو مضبوط کرتا ہے۔ کسی جگہ پھوڑا پھنسی نکل آئے تو اس جگہ پر نمک رگڑیں، 2-3 بار ایسا کرنے سے ٹھیک ہو جائے گا۔ کدو اور چنے کی دال کو ملا کر پکا لیا جائے تو یہ کمزوری کی شکایت کرنے والے افراد کے لیے کسی ٹانک سے کم نہیں، ضرور کھا لیا کریں۔ اگر پاؤں میں درد رہتا ہو تو پاؤں کے انگوٹھے پر سرسوں کے تیل کا مساج کریں۔ نمکین پانی سے ناخن دھو لینے سے آپ کے ناخن نرم ہو جائیں گے۔ جلی ہوئی جگہ پر انڈے کی سفیدی لگائیں گے تو چھالے نہیں پڑیں گے۔ زیادہ مرغی کا گوشت کھانے سے انسان کا پیٹ بڑھ جاتا ہے اور زیادہ لسی کے استعمال کرنے سے جوڑوں کے درد کا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ جن کو خشک کھانسی ہو، رات کو سوتے وقت گرم گرم دودھ میں 1 چمچ دیسی گھی ڈال کر پینے سے خشک کھانسی دور ہو جائے گی۔ ہاف بوائل انڈے کی زردی جسم میں خون پیدا کرتی ہے۔ نہار منہ کشمش کھانے والے بندے کو کبھی کوئی بیماری نہیں ہوتی۔ ٹوٹی ہوئی کنگھی سے بال کبھی مت سنواریں۔ دوپہر کے وقت پیاز کا استعمال کرنے سے لکوہ جیسی بیماری نہیں ہوتی۔ روزانہ دودھ پینے والے انسان کی کمر کی ہڈی کبھی ٹیڑھی نہیں ہوتی۔ گاجر کا مربع کھانے سے دل جوان اور خوبصورت رہتا ہے۔ شام کے وقت پیاز کا استعمال نہ کرو، اس سے بخار ہونے کا اندیشہ ہے۔ پانی میں نمک شامل کر کے گھر میں سپرے کرو، گھر میں مچھر نہیں آئیں گے۔
ٹماٹر میں لہسن اور لیموں کا رس ڈال کر چہرے کا مساج کریں، چہرے کی چھائیاں اور داغ دھبے ختم ہو جائیں گے۔ بہانہ کے دوران اگر آپ کو 5 منٹ سے زیادہ ٹائم لگے تو جان لو کہ آپ کا معدہ درست طریقے سے کام نہیں کر رہا۔ انار کا جوس معدے کو ہضم کرنے کی صلاحیت بڑھا دیتا ہے۔ سانس کی تنگی ہو یا کھانسی کا مسئلہ، ہلدی، ملیٹھی، سونف تینوں 2-2 گرام پانی 1 کپ پانی میں ابال کر چھان لے اور شہد سے میٹھا کر کے دن میں 3 بار استعمال کریں۔ سردی، نزلہ، کھانسی اور سانس کی تنگی کے لیے بہترین قہوہ ہے۔ کیلا روزانہ کھاؤ، بڑھاپا جلدی نہیں آئے گا۔ چھوٹے بچے ایک کیلا اگر روزانہ کھائیں تو ان کی ہڈیاں مضبوط ہو جاتی ہیں۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور کامنٹ باکس میں اپنے شہر کا نام ٹائپ کریں۔ جزاک اللہ خیر۔